प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान में पहली मर्तबा काबीना और कौमी इक्तिसादी काउंसिल के इजलास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुए। वजीर आजम जिनकी कल लंदन में ओपन हार्ट सर्जरी है, पाकिस्तानी हाई कमीशन पहुंचे, जहां उन्होंने कौम का उनके लिए की गई दुआओं का शुक्रिया अदा किया। पूरी कौम का बड़ा एहसान मंद हूँ कि वो दुआ कर रहे हैं। मैं ये पढ़ भी रहा हूँ, देख भी रहा हूँ, टेलीविज़न चैनल्स पे सुन भी रहा हूँ और सोशल मीडिया में भी देख रहा हूँ, तो मैं समझता हूँ कि कौम का बड़ा एहसान है। कौमी इक्तिसादी काउंसिल के इजलास में वीडियो के जरिए वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने भी शिरकत की। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने इस्लामाबाद से मीरपुर आजाद कश्मीर तक अपने पार्टी वर्कर्स की रैली की क़यादत की। रैली के बाद बिलावल भुट्टो ने मीरपुर के क्रिकेट स्टेडियम में जलसे से खिताब किया। और आखिर में कुछ बात करेंगे कराची की, जहां गुलशन हदीद के इलाके में एक चीनी इंजीनियर जो काम पे जा रहे थे, सिंधु देश इनकलाबी पार्टी के रिमोट कंट्रोल बम का निशाना बने। धमाके में इंजीनियर और उनके ड्राइवर दोनों जख्मी हुए। मौके पर जो पैम्फलेट मिला उसके मुताबिक ये हमला पाक चीन इक्तिसादी राहदारी के खिलाफ था। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुनीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। दरख्वास्त आपसे वही है कि जैसे ही टेलीफोन कनेक्ट हो बराए मेहरबानी गुफ्तगू का आगाज़ शुरू कर दीजिए और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहिए जो ज़ेर बहस। बिल्कुल, आप फेसबुक, ट्विटर और ईमेल के जरिए हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक आईडी है facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्विटर पे हमसे रब्ता करने के लिए हमारा ट्विटर आईडी है बोल-बोल_पाकिस्तान__ लगाना मत भूलिएगा। एंड बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। नुसरत साहब, हफ्ते के पहले दिन कोई एतराज़ उठाने जा रहे हैं आप? नहीं, मैं बिल्कुल कोई एतराज़ नहीं है। आपने जो तीनों हेडलाइंस दी हैं, जाहिर है आज की यही तीनों खबरें बनती हैं। बड़ी जो बिल्कुल इम्पोर्टेंट और इन तीनों खबरों के हवाले से जो बड़ी कंट्रोवर्सी चल रही थी वो सिर्फ एक ही थी, वो ये कि जी वज़ीर आज़म बीमार हैं और फिर ये ई कॉन्फ्रेंस क्या हुई वगैरह वगैरह। अगर एक हवाले से फ़र्ज़ कीजिए कि मैं वज़ीर आज़म साहब का चमचा होता और वो सुना है लोगों को जो लिफाफे भेजते हैं, अगर मुझे भी भेज रहे होते तो मैं ये कहता कि बल्कि ये तो हमने पहली मर्तबा ई गवर्नेंस को सही मानों में मुताबिक। वैसे नुसरत साहब, मुझे कोई लिफाफा नहीं आया। मैं तो कह रही थी कि बहुत अच्छा हुआ। अब हम जो बाकी सारी मीटिंग्स नहीं करते ना, जैसे CCI और ये वो, क्योंकि मुख्तलिफ लोग जगहों में सूबों में लोग होते हैं, वो सब मीटिंग्स वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए करनी चाहिए। नहीं, जैसे कायम अली शाह कराची से बैठे, शहबाज शरीफ लाहौर से, कितनी अच्छी बात हो। अच्छी बात है ना, मतलब मैं तो। लेकिन वो अब वो प्रॉब्लम ये है, देखो बुनियादी तौर पर जो बात मैं बजिद हूँ वो ये है कि हमें ये नहीं देखना चाहिए कि जी ई गवर्नेंस की है, वीडियो लिंक के जरिए गुफ्तगू की है या स्काइप के जरिए की। ठीक है, सवाल ये है कि इसमें फैसले क्या हुए हैं। हाँ, बिल्कुल सही। और हमने जब से ये पनामा का तस्करा शुरू हुआ है, हम एक बात भूल गए कि यार जून में होना है बजट। हम सबको बतौर रिपोर्टर, बतौर सहाफ़ी इस वक्त ये पता करना चाहिए था कि भाई साहब सेहत पे क्या लगा रहे हैं, एजुकेशन में क्या कर रहे हैं, कहाँ क्या क्या खिचड़ी पक रही है। अब जैसे वज़ीर आज़म साहब ने अपने इफ्तिताई कलमात में ये दावा किया कि 4.7%, 4.7% जो है वो शरह नमू वो कह रहे हैं। अच्छा, ओके। अब कुछ जो माहिरीन मईशत हैं वो ये कहते हैं कि नहीं जी ये फजिंग है, ये गलत डिस्प्यूट करें, फिगर ठीक नहीं है, जिनमें से डॉक्टर अशफाक हसन। अब मैं इस बहस में नहीं उलझूंगा कि क्या प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये जो फिगर बताया इसको वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए बताना दुरुस्त था या फिगर नहीं। पे बहस करनी चाहिए ना। मुझे तो ये कहना है कि ये आदाद शुमार बिल्कुल ठीक है कि ये जो आप अगर वाकई ही 4.7 है तो बहुत अच्छी शरह नमू नहीं है। ये पाकिस्तान को हम जिस तरह खरगोशों की तरह इससे बहुत ज्यादा बच्चे पैदा किए चले जा रहे हैं, हमें नए जॉब, हमें हर साल 15 लाख लोगों के नौकरियों का बंदोबस्त करना है। हम तो वो इकट्ठे ही हमें एक ऐसी मईशत चाहिए। ठीक है। अच्छा, अब बजाय वो मईशत करने के
ہم نے پیمرا کے ذریعے یہ کہا کہ لوگوں کو جو تھوڑی بہت تلقین کرتے ہیں وہ خیر اب واپس نہیں واپس لے لیا انہوں نے کہا اس پہ بحث ہوگی نصرت صاحب. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم بحث یہ کر رہے ہوتے اس وقت کہ کیا یہ دعویٰ درست ہے یا نہیں ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم کیوں 7% کے ہدف تک جو کہ ہماری بڑھتی ہوئی آبادی کی وجہ سے بنیادی ضرورت ہے, مطلب اس سے کم پہ تمہاری کیا بات ہی نہیں وہ بنی. ہم کیوں نہیں حاصل کر پا رہے, یہ تھی بحث. ٹھیک ہے. اب بحث اس ملک میں آپ نے ڈیورژنز رکھی ہوئی ہے, اور ٹیلی ویژن اور نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز کو جو ہم نے انٹرٹینمنٹ بنا رکھے ہیں, شرم آتی ہے اپنے آپ کو صحافی کہتے ہوئے. ہم اس طرف آتے نہیں ہیں, نہیں پر صاحب آسان اور ہے نا یہ. ہم چھوٹے چھوٹے یعنی کہ ایک بیہودہ موضوعات. اچھا اب جیسے عمران خان صاحب ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں, میری خواہش تھی کہ وہ یہ جو کچھ فگر شگر آئے تھے ان پہ اپنا فوراً ریاکشن تو اپنا دیتے. شیڈو بجٹ ہی دے میں دیتے. شاید اس وقت میں ان کے پیچھے پڑا ہوتا کہ سر یہ بات مجھے بھی ایکسپلین کیجئے گا یہ جو ٹھیک ہے, فیئر انف. ایک دم سے پتہ نہیں انہیں کیا کسی نے کہہ دیا کہ صاحب یہ تو وہ شاید قومی سلامتی وغیرہ یہ وہ انٹرسیپشن کیا اسکائپ کے ذریعے؟ ارے بھائی پاکستان کی ایمبیسیز میں ظاہر ہے سائبرز ہوتے ہیں بھائی, ٹیلی فون کو کرنے کے لیے وہاں پہ ہاٹ لائنز ہوتی ہیں, کیونکہ آپ غیر ملکی جو آپ کے سفیر جو آپ نے بٹھا رکھے ہیں ان کے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے. اور ویسے اگر میری زبان کھلوانی ہے تو اب میں کیا کروں. یاد ہے آپ کو جب کارگل کا واقعہ ہوا تھا تو جنرل پرویز مشرف صاحب نے شنگھائی سے جنرل عزیز صاحب سے بات کی تھی, تو وہ پوری ٹیپ جو ہے وہ دنیا میں آ گئی قومی تھی. سلامتی کدھر گئی تب اس وقت کسی کو یاد نہیں رہا تھا کہ ہاں عزیز وہ اور ساری وہ کر رہے ہیں. اور آج میں آپ کو یہ بھی بتاؤں وہ ٹیپنگ جو ہے کہاں ہوئی, چین جیسے ملک میں شنگھائی سے. کنہوں نے انٹرسیپٹ کیا تھا؟ اسرائیلی انٹیلیجنس, اسرائیلی اور انہوں نے پاس کی تھی انڈیا کو. او گاڈ دیٹ از ویری, یہ تو بڑی خطرناک بات ہے. ہمارا چین ہمارا سب سے اچھا یار, یہ وہ اس میں کوئی تعلق نہیں ہے. میں یہ بتا رہا ہوں کہ چین جیسے ملک کے پاس یہ بندوبست نہیں تھا کہ وہ وہاں سے گفتگو کو. دوسرا یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے میری درخواست ہے کہ امریکہ کا ایک ادارہ ہوتا ہے ناسا, اس کا پتہ کر لیجئے. ہاں 30 یہ ایڈورڈ سنوڈن اور یہ وہ فلان ڈماک, ان کے ساتھ مسئلہ کیا ہو رہا ہے کہ وہ ٹیلی فون کے انٹرسیپٹس دے رہے تھے جنہیں رکوایا گیا ہے. وائر ٹیپنگ کرتے تھے نا فون, obviously yes. مرحوم غلام اسحاق خان صاحب جب پاکستان کے صدر تھے تو کبھی محسن پاکستان سے پوچھئے گا تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس کا کیا علاج کرے یہ جو. اچھا ٹھیک, اوکے. نہیں پر مطلب واٹ اباؤٹ جو عمران خان کہہ رہے ہیں فگر تو ویسے ہی وہ فون کے ذریعے فجڈ فگر آ رہے ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے. ارے نہیں بی بی, بات میں جو سمجھانا آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ ہمیں حقائق اعداد و شمار, مجھے اس سے غرض نہیں ہے کانٹینٹ پہ بحث کہ پرائم منسٹر صاحب نے آپریشن پر جانے سے پہلے ویڈیو لنک کے ذریعے اپنے معاملات نپٹائے یا گولف کھیلتے ہوئے نپٹائے. ٹھیک ہے, مطلب مجھے دوسرے حوالے سے ضرور ہے کہ ظاہر ہے پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں, بڑے ایکسپیرینسڈ آدمی, اللہ انہیں شفا دے جلد از جلد. بالکل, لیکن میں یہ کہوں گا کہ اس میں جو انہوں نے حقائق بتائے ہیں میں ان پہ فوکس کروں. اس کے لیے پھر تھوڑا فوکس اور تیاری اور ہوم ورک کرنا پڑتا نا, کون کرے یہ. بہرحال بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو جو باقی بھی ہمارے موضوع ہیں ان پہ بات کریں گے. اسٹے ود اس. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول بول پاکستان _. اچھا میں وہی اصل ایشو ویئر آئی وانٹ ٹو فوکس آن از کہ ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ فیصلے کیا ہو رہے ہیں, یہ نہیں کہ فیصلے کس انداز میں ہو رہے ہیں. تھوڑا سا بھی نصرت صاحب امپورٹنٹ نہیں ہے, تھوڑا سا تو اس بات کی کچھ تو اہمیت ہے نا کہ کس انداز سے ہو رہے ہیں. ایک آدمی جان بوجھ کر تو بی بی وہاں نہیں بیٹھ کے آنا. کوئی ایسی بات نہیں ہے, بالکل بھی نہیں, ناٹ ایٹ آل. اللہ میرے منہ میں خاک, میں عمر کے جس حصے میں ہوں. بہاولپور سے جی کال. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام جناب. سر آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں جی اللہ کا شکر ہے. جی اچھا سر, میری اوپینین یہ ہے ریگارڈنگ جو آج ہمارے پرائم منسٹر نے جو میٹنگ کی ہے, ہاں, he has addressed his cabinet. جی سر آپ we all know کہ جو
पेशेंट ओपन हार्ट सर्जरी में जाए, हाँ। don't you think so? He's not able to speak even. नहीं सर, नहीं भैया ऐसे आपकी नहीं ओपिनियन होता, नहीं है? Don't you think so? It's fake. ऐसा नहीं होता मेरे भाई। आपको किसने कहा? ये गुलमीने मैं अपनी मौजूद मिसाल दे है। सकती हूँ, क्योंकि अब मेरे वो वालिद अपना साहब के जाती तजुर्बा आपको बता देती हैं। बीबी बता दे। जरूरत अब तो आप मेरा नहीं, कहना एक नहीं मिनट चाहिए, सुन लेकिन मेरा लेना। हमें सुन लेना चाहिए। मेरे वालिद आप- साहब की भी पिछले साल ओपन हार्ट बताइए। सर्जरी हुई थी। ओपन हार्ट सर्जरी से पहले जरूरी नहीं है कि आपको कोई बज़ाहिर तकलीफ हो। ये बात है कि आपके दिल में कोई मसला है जिसको आपने ठीक करना है। मुझे ये जाती तौर पे मालूम है कि मैं भाई वालिद साहब के आपकी साथ कॉशन खाना खाने गए थे और कोई अब ऐसी बात शायद वो उन्हें कहेंगे कि अब आप कुछ खाइए नहीं। डेट्स इट। नुसरत साहब, उससे पहले बाबा ने गोल्फ खेली, वो यार बाहर सब आपका कुछ कर रहे थे, मतलब ऐसी ये कोई है बात जिस नहीं। बंदे को दिल का ये हो जाता है बस वो ये बैठ जाए। फिल्मों में बिल्कुल यकीनन भी बैठ नहीं, जाता है। ऐसा बिल्कुल भी और नहीं। फिल्मों में जब तक यूं हाथ रख के मोहम्मद अली बैठे ना तो तालियां नहीं बजती थी बाराने में। सर अब आप ये कसरे नफ्सी से काम ले रहे हैं। बिल्कुल भी ऐसी बात नहीं। मैं आपको अपना जाती तजर्बा बता रही हूँ सर। ये खातून क्यों झूठ बोलेगी? जाती तजर्बा जी, मैंने खुद इनके देखा। वालिद साहब अब उनकी भी हुई अपने थी। वालिद की हार्ट के ऑपरेशन के बाद। और दूसरी मैं आपको बात बताऊं, आप जितना सोच भी नहीं सकते हैं जितना ये नवाज शरीफ साहब की मुखालिफ है मोहतरमा। बिल्कुल, मगर गलत बात लेकिन वो हकायक हैं, वो गलत हकायक बात नहीं करनी हैं। चाहिए। आप बात ये कहना चाहते हैं कि पनामा लीग से डर कर नहीं। दाम लगा गलत। के बहाना बना के वो मसूफा छुप गए। आप सिर्फ ये कह रहे हैं। आई एम सॉरी और खुदा का वास्ता बिल्कुल है जरूरी नहीं मैं पता इन साजिशों को सुनने को हरगिज तैयार नहीं हूं। उसके लिए रिमोट हाथ में पकड़िए। आपकी तसल्ली के लिए बहुत से एंकर आपको यही कहानी सुना गलत रहे बात होंगे। है। बहुत शुक्रिया। गलत बात है नुसरत साहब, ऐसा ये बिल्कुल बात जो बहुत गलत बात ये है। जो करने I वाला completely ये देखो ना लोगों सही में कह रहे हैं। जहालत फैलाना। नहीं। और इसमें आई एम कुछ पता नहीं सॉरी लेके चले कि आपको अपने जाती तजर्बे का हवाला देना पड़ा। बिल्कुल, जो कि कोई जरूरी नहीं होनी चाहिए ये बात। हम यहाँ सियासत लेकिन और अब क्या पॉलिटिक्स करें? और खबरें, लेकिन क्या करें? कि वाकई हमें वाकई। हम लोगों के अंदर इतनी गैर इंसानियत आ गई है। बस आप जैसे मैं उनको कह रहा था, अब आप मुझे खुद बताओ। मुझसे साहब एक दिन पहले आप तक हम खाने ये पे गए, समझती वालिद साहब मेरे हैं सब काम कर रहे कि थे, कोई मैं ऐसी नवाज चीज़ शरीफ साहब को किसी भी तरह बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करता बिल्कुल हूं। भी नहीं I नुसरत साहब, don't। आप बहुत क्रिटिसाइज करते हैं और करना और भी आप बिल्कुल मुझसे एब्सोल्युटली ज्यादा नहीं, ठीक है ना? सही। लेकिन मैं तो नहीं, और ज्यादा absolutely, सॉलिड बिल्कुल, चूंकि मेरा बिल्कुल। बहुत पुराना एक पूरा है। लेकिन भाई एक बंदा ये कोई है, इशू नहीं है। वो This is लेकिन wrong। ये इस्टेब्लिश किया जा रहा है। बहुत बुरी बात और है। इससे इसके ज्यादा हवाले अफसोस से की जी कोई बात चूंकि नहीं। ये है तो ये इस्तीफा दे दें। क्यों? मुल्क वजीर और इसकी इस कोई- बात को फैलाने वाला शख्स जिसने इसको लीड किया है उसका नाम है इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी। यस नुसरत और साहब, वो तो बखुदा मैं अब डर इस मुल्क के बारे में ये गया हूं कि मैं भी कुछ अरसे के लिए ये समझा था कि यार चलो कौम को एक था जिसका इंतजार वो शाहकार मेरे है। ख्याल में नुसरत साहब बहुत से लोग रियासत होगी समझे माँ कि के जैसी। बिल्कुल। लेकिन अल्लाह के फजल से मेरे सामने ये आदमी उसी वक्त एक्सपोज हो गया था जिस वक्त जब ये रिस्टोर हुआ था। याद होगा मुशर्रफ के जमाने में। और इसके सामने इसको फैसला करना था क्या जनरल मुशर्रफ वर्दी पहनकर इलेक्शन में हिस्सा ले सकता है या नहीं। अवाम की ताकत पर रिस्टोर हुए जज को इतनी हिम्मत हो, इसने फैसला रिजर्व किया सही है। और फैसला रिजर्व करके वो इंतखाब होने दिया। और फिर आइडिया ये था कि अब इसके बाद ब्लैकमेल करूंगा थ्रू रिजर्वेशन। मैं सही है। उसी वक्त समझ गया था कि ये मौसूफ क्या है। कि फिर वो यू कैन मेरे आसिफ अली जरदारी साहब से जाती तौर पर बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और मैं उनके साथ हमेशा सियासत डिस्कस करने से ठीक है, वो करता हूं कि सही यार है, नहीं, क्योंकि this बिकॉज is what you do, ये आपका मैं job है। ब्रॉडली जनरल टर्म्स में उनकी सियासत से एग्री नहीं करता। ठीक है, फेयर एनफ। लेकिन इस शख्स की रेस्टोरेशन की वजह से 3 मरतबा मेरी आसिफ अली जरदारी साहब के साथ बहुत तलखी हुई। अच्छा, क्योंकि आप कहते थे कि इनको रिस्टोर होना चाहिए। और Fair इस enough। शख्स की हालत, इसको देखकर वो फरमान याद आता है कि डरो उसके शर से जिस पे एहसान किया हो। वैसे वो तो मेरे ख्याल ये में शख्स इसको absolutely। सारे इसके चीफ तेरे जानसार भूले हुए थे। अब मेरी जबान खुलवाते हैं तो ये खारदार तारों के पीछे बंद था। यूसुफ रजा गिलानी इलेक्ट हुआ, अभी वजीर आजम के ओहदे का हलफ नहीं लिया था मौसूफ वोट ने। आए थे सिर्फ उसने अभी कहा मैं कहता हूं कि रहा करो, क्यों जजिंग को गिरफ्तार किया हुआ है। इस तरह रहाई मिली। सही। याद करें आप। नहीं बिल्कुल उस्ताद, इनके उसके लिए बाद किस इसने किसने उस शख्स को जिस तरह रगेदा, अच्छा यार रगेदा तुमने, तुम्हारी अना की तस्कीन हो गई क्या मुबैना तौर पर वो रकूम जो स्विस बैंक में आ गई। बिल्कुल भी नहीं, कुछ भी नहीं हुआ। वो खत उसके लिखा बाद भी नहीं गया। इसके व्हाट सारे जानिसार थे ना,
आसिफ जरदारी डटा हुआ था अकेला, यूसुफ रजा गिलानी की और आसिफ अली जरदारी के दरमियान जैसे इनकी मेरी वजह 3 से। मरतबा बाकायदा टेंशन हो गई थी। सही है। यूसुफ रजा गिलानी कह रहे थे जी रिस्टोर कर दे। सही है, ठीक, ही वॉज ऑल अलोन इन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आसिफ अली जरदारी जो नहीं करना कह रहे चाहते थे थे। नहीं, ही वांट्स टू रिटर्न एज सीजर। मैं आपको कोट अनकोट बता रहा हूं। ठीक, हाँ? बिलाखिर प्रेशर नवाज हाँ, शरीफ बिल्कुल, निकला लाहौर खुद से। निकले वो 2009 में लॉन्ग मार्च हाँ? कर। और उसके बावजूद ये अवाम की ताकत के बलबूते वाला किस तरह वापस गया कि जनरल कियानी, ये जमहूरियत का नियम बनता है, ये आइन की बालादस्ती कि तुम्हें जनरल कियानी का फोन आए तो तुम एतबार करो कि हाँ मैं बहाल हो रहा हूं। हाँ बिल्कुल, You are उन्होंने not ही trusting किया था, even? no, आर्मी अच्छा, चीफ। फिर तुमने जिस आइन के तहफ्फुज की कसम खाई थी वो पार्लिमानी आइन है, अब अपनी जमात बनाई है पाक सरजमीन के तर्ज पर, कहते तो president कह रहे हो प्रेसिडेंट, क्योंकि मैं हूंगा ना फिर। उनको और वज़ीर क्यों ये आज़म बातें चाहिए। कर रहा है? मैं कभी किसी उनके लोगों के बारे में जाता नहीं हूं, लेकिन लाहौर में पता करो कि कौन सी फैमिली रिश्तेदार है और आजकल उन पे मुसीबत क्या है ठीक, और जमीन कौन सी है सही है। और वो तो मेहमान जमीन साहब काफी का लोगों को धंधा ये किनका बात, है। समझने ये वाले समझ अरसलान जाएंगे। के अब्बू जो हैं ये वो तो मौसूम भूल ही बैठ गए के, क्या और बना दिया जिन्होंने अरसलान खुद के अब्बू। इतनी अखलाकी जुर्रत न दिखाई, कहते नॉट बिफोर मी। उस वक्त हजरत नूह इस्लाम ने भी अपने इस्लाम ने भी अपने बेटे का, अरे उनको तेरे घर से निकाल बेटे का नाम आया, उस वक्त ये दिखाते ना मेरे प्यारे। नहीं नुसरत साहब, ऑब्वियसली नॉट। नहीं, और तो एक political ऐसे चीफ शख्स justice जो थे। हैं इन लोगों को देखकर खौफ आता है कि यार कि मेरे जैसा शख्स भी दीवाना हो गया था, लेकिन 2-3 महीने को उसके बाद नहीं। प्रिंसिपल ऑफ द मैटर था ना, वो लेकिन शख्स हमने तो कहा नहीं चलो थे, यार उन्होंने कहा वो एक अदलिया ये अलामत अकेले थी। नहीं, मसूफ 60 और भी जजेस थे जो Yes, बेचारे it was a हमारी symbolic तरह thing. बेवकूफ बने, लेकिन इस शख्स ने क्या क्या हिसाब नहीं लिए। इतना विंडिक्टिव, इतना मुंतकिम मिजाज आदमी, और अब अपनी जमात बना के बैठा हुआ है। भाई अगर तू कानून और आइन का इतना ही रखवाला है तो जो ये बात कर रहा है इसको लेकर अपनी अकल दिखा, महारत दिखा, जा सुप्रीम कोर्ट में कहो जी दिस प्राइम मिनिस्टर इज नो मोर। इट वोंट स्टैंड ना लीगली, तो कोई नहीं, तू ground जाए हमारे ना। पास नहीं है ना, ये तो सब कॉन्स्टिट्यूशनल और लॉयर्स कह चुके तू हैं। हमारे लिए आइन और कानून की तशरीह करता रहा, अल्टीमेट इंटरप्रेटर रहा है ज़रा भाई। अपनी मर्जी से करते थे ना, अगर जो भाई चीज़ उन्हें अच्छी नहीं आप लगती थी। एक केस ले जाकर अदालत में अपनी बात साबित नहीं कर सकते हो तो इन बट कैपेसिटी तुम मेरी कौम के ऊपर 5 साल तक चीफ इंटरप्रेटर मुसल्लत रहे हो। तो अपनी इंटरप्रिटेशन तो करते थे। अरसलान 18वीं के अब्बू तरमीम आपको नहीं ना याद करें है? ऐसे। के अब्बू नहीं, अरसलान के अब्बू को आप समझ आनी चाहिए कि भाई डोंट ट्राई टू बी, तुम्हारी कोई पाक सरजमीन पार्टी नहीं चलनी यहाँ पे, आप इस मुल्क के सदर नहीं हो सकते और लोगों को गुमराह न साहब, करें। यू थिंक कि इफ्तिखार चौधरी साहब ने ये सारा शुरू किया, ये He आर्गुमेंट, is ये the- डिबेट, या डिबेट बाबा तो फिर भी हो जाती है, इतने credibility मुखालफिन है चाहिए थी ना, नवाज फर्ज शरीफ करो, के। मुझे एक बात करनी है, जैसे उस दिन मियां तुम्हें साहब याद ने तो होगा, उनको दावत भी दी मुझे थी कि ड्रोन join की करें। बात करनी थी। हम देखो हम गैस वगैरह को नहीं लेते, बिल्कुल, हमने मैंने ब्रिगेडियर कहा असद जी कि मुनीर साहब को ब्रिगेडियर लिया। असद मुनीर साहब को, क्योंकि वो डील करते रहे हैं इन सारी चीजों से ताकि एक उसमें वजन आए। उसके बाद दूसरा रास्ता बना रहे हैं एक और कौम के हीरो, मगर नुसरत साहब, रेटिंगों के break शेर, के बाद नुसरत साहब लाल हीरो का जिक्र हवेली करें, के पा पा पा। बहरहाल चलो लाल break लो। हवेली की बात करेंगे इस वक्फे के बाद। स्टे विद अस। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें और कोई ना कोई कमेंट हमें जरूर भेजें। नुसरत अच्छा, साहब, अब गुलमी ने शेख रशीद साहब, अर्ज ये है कि एक गेम्स होती हैं, हमारे यहाँ सियासत नहीं होती, ठीक, ये प्राइमरीली गेम्स होती हैं। आजकल की जो इन गेम है ना वो -1 है। ठीक, हो गई बात। अच्छा, काफी अरसे से है वैसे, लेकिन हाँ, चलें, मतलब लेकिन आजकल मुख्तलिफ- जरा ज्यादा इन है। दोबारा से फैशनेबल। अब वो -1 की बात उठती नहीं, चलती नहीं, तो ये जब यानी प्राइम मिनिस्टर साहब की बीमारी का आया ना, तो उन्होंने कहा साहब ये मौका हाथ आ गया ना फिर। कि यार वंडरफुल। अब उस पर एक पूरी कहानी है कि जी बाईपास के बाद आप इतना अरसा इनकैपेसिटेटेड रहते हैं, इस दौरान हाय अल्लाह क्या होगा, बगैर क्लूलेस वगैरह वगैरह वगैरह। अब लोगों को आपने एजुकेट इतना कर रखा है कि वो कह रहे हैं कि कि ये जिसका तो बात ऑपरेशन कैसे हो कर तो रहे हैं। बात ही नहीं कर सकता, बिल्कुल। जबकि थोड़ा सा भी नॉलेज हो कि आप कह रहे गलत नहीं बात है, ऐसा है नहीं। वो, लेकिन हमने तो वो नॉलेज पे जाना नहीं है ना, वो झूठ बोल रहे हैं, बस तय कर लिया ना हमने तो कि ये तय कर ड्रामा लिया है। कि भाग गया, कि पनामा लीग से भाग गया, और आप कह रहे हैं कि जनाब मैं इस्तीफा देने को तैयार हूं, तो आप बस मेरे आज और लग रहा मेरे था आपको? बच्चों को, मैं लंदन में रहूंगा, और वो पंजाबी में कहते हैं डाम लगा के वहां लेट गए।
ایسے لگ رہا تھا نا صاحب، آپ نے دیکھا without knowing نواز شریف میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے نواز شریف صاحب کی سیاست سے 90% اختلاف، 90%. لیکن انسان کو فیئر ہونا چاہیے. ایک بنیادی اختلاف یہ ہے کہ ہی از فری فار آل انبریڈلڈ کیپٹلزم. ٹھیک ہے، بالکل میں اس پہ بلیو ہی نہیں کرتا ہوں. تو ایک بندے کی ساری میں یعنی کہ سیاسی فلسفی سے بنیاد ہے نا ان کی سیاست کی. بالکل. اب یہ وہ پارٹی نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا جنرل مشرف نے جب ٹیک اوور کیا تھا تو ایک طویل عرصے تک قومی اسمبلی اور سینٹ جو ہیں وہ نہیں توڑے گئے تھے، انہیں سسپینڈ رکھا گیا تھا. بالکل. آئیڈیا صرف یہ تھا کہ نواز شریف کسی طرح بیک ڈیٹ استعفیٰ دیں تو پھر یہ اسمبلی جو ہے اسی میں سے ہی نیا وزیر اعظم منتخب کروا کے یہ کہا جائے جی ہمارے تو مارشل لاء ہے نہیں. ٹھیک ہے، اور وہ لیجیٹمائز ہو جاتی. He never agreed to it. صحیح. یہ نواز شریف استعفیٰ نہیں دے گا اس طرح. چلے گئے ایگزائل میں، چلے گئے مگر استعفیٰ نہیں دیا. یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، بھول جائیں. لیکن امید رکھنے میں کوئی حرج نہیں. شاید تیسری اب اس میں ایک سپیس کیسے بنی، وہ سپیس کیوں بنی ہے وہ میں بعد میں ایکسپلین کرتا ہوں. اب دوسری طرف یہ ہے کہ ہمارے ہاں کیا سوچا جا رہا ہے، صحیح جو کہ منظر بناتے ہیں، موت کا منظر مرنے کے بعد کیا ہوگا، وہ بتانے کے لیے ہم لوگوں نے ایک اور بھونپور ڈھونڈ رکھا ہے. نام ہوتا ہے ان کا شیخ رشید. اب وہ کیا سجیسٹ کر رہے ہیں وہ سنیے. ہمارے بھائی منصور کو وہ اطلاع دے رہے تھے کچھ، وہ ذرا سن لیں پہلے، میں بتاتا ہوں کہ اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ کیا ہے. احساب کے ایسے عالم میں جو پیغام میں نے شہباز شریف اور نثار کو بھیجا ہے 12-14-16 سال کے بعد کہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب کے لیے بہتر ہے کہ یہ ذمہ داری اب کسی اور کو دے دیں. ستمبر اکتوبر کے مہینے پاکستان کی انٹرنیشنل، ڈومیسٹک، ریجنل اور فائنینشیل پولیٹیکل کرائسس میں نواز شریف از ناٹ کیپیبل ٹو ہینڈل آل دیز تھنگس. میں نے تو خود کہا شہباز شریف کو جو کہ کبھی نہیں یہ دیں گے، نثار کو یہ کبھی نہیں دیں گے. ان کا فیوریٹ کینڈیڈیٹ اسحاق ڈار صاحب ہیں. آئی انڈورس شہباز شریف صاحب نے جو کہا ہے کہ فوج اور سویلین مل کر ہی حکومت کر سکتے ہیں. پاکستان بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اس ملک میں اب ایک نیشنل گورنمنٹ فارم کر دی جائے. کس طرح؟ جو شہباز شریف کہہ رہا ہے فوج اور سویلین مل کے، میں اس کو انڈورس کرنے آیا ہوں آپ کے پاس. اچھا، آج ویسے بڑی حیرانگی کی بات ہے، آپ کی اور شہباز شریف کی باتیں مل رہی ہیں. میں تو یہ حیران کن بات. اسی بہانے میں آپ کے پروگرام سے اس کو میسج دے رہا ہوں، میرا ہسپتال جو ہے رکا ہوا ہے وہ بھی تمہاری ذمہ داری ہے، اور شیخ رشید ایکسپریس وے وہ بھی تیری ذمہ داری ہے. اس کو آنے سے پہلے ہی اگر کچھ حالات ٹھیک ہونے سے پہلے ٹھیک کر دو. مجھے اور آپ کو یہ شخص روزانہ پیغام دیتے ہیں، اے سوئی ہوئی قوم باہر آؤ. شہباز شریف کو پیغام دے رہے ہیں. میرا پیغام، میرا ہسپتال، ایکسپریس وے، میرا ایکسپریس وے، لیکن قوم باہر نکلو. تو اس کے بدلے میں انڈورس کر دیا انہوں نے شہباز شریف کو. مطلب وزیر اعظم کے سلوٹ کے حکومت بنے گی اور ظاہر ہے کہ انڈرسٹینڈنگ ہوگی، صرف مل ایک پیج پہ ہوں گے، اور ظاہر ہے اس قومی حکومت کی سربراہی شہباز شریف کریں گے. واہ، شہباز صاحب تو ایسے لگ تو نہیں رہا تھا، وہ تو خود لندن میں تھے اپنے بھائی کے. ارے بی بی ان کے اندر کی بات سنو. نہیں، وہ تو ان کی خواہشات ہے نا، یہ تو ان کے دل میں. نہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ پیغام لے کر گیا ہے. ہاں ہاں، وہ تو مطلب آفٹر دیٹ میٹنگ جو مرکزی وزیر داخلہ صاحب کے دفتر سے بتایا گیا ہے کہ اس میں 2 چیزیں ڈسکس ہوئیں، ایک تو ڈرون حملہ، دوسرا نیشنل ایکشن پلان. ٹھیک ہے جو کہ اچھا بھائی، ڈرون حملہ ہوا تو بلوچستان میں، تو بلوچستان کا چیف منسٹر کیوں نہیں تھا؟ اچھا، نیشنل ایکشن پلان ڈسکس کرنا تھا تو وہ گھر میں کیوں کرتے ہیں؟ ہو واز دا نوٹ ٹیکر؟ تو پھر آپ کے پاس کوئی خبر ہے کیا ڈسکس کرنے گئے تھے نصرت؟ واٹ ڈڈ دے گو ٹو ڈو؟ کچھ بھائی سیکیورٹی یا وہ کیا کہنے گئے ہمیں چیف کو بتانے گئے تھے کہ جی بھائی جان کا یہ حالات ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ، 2-3 ہفتے میں آ جائیں گے اور آ جائیں گے تو پلیز وہی ہوپ وہ یہ یعنی ٹائم سیک کر کے. اچھا، اب یہ کوئی آفیشیل میٹنگ نہیں ہے اور یہ وزارت داخلہ غلط کہہ رہی ہے. ارے سیکرٹ تو دیکھیے نا، ایک آپ کی پرائیویٹ لائف بھی ہے، آپ مل سکتے ہیں، مجھے اس پہ اعتراض نہیں ہے، لیکن آپ اس کو کیوں کور دے رہے ہیں؟ ایک سوشل میل ملاقات بھی ہوتی ہے، کیوں نہیں ہوتی آپ کی؟ ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ ڈرون حملہ اور نیشنل ایکشن پلان کے لیے آپ کو چیف صاحب کے گھر جا کے ملنا ہوتا ہے اور کوئی نوٹ ٹیکر نہیں ہے، تو انسٹیٹیوشنل میٹنگ تو نہ ہوئی، یہ تو 3 افراد کی میٹنگ ہوئی نا. آف دی ریکارڈ ٹائپ. تو یہ 3 افراد کیا ہمارا نیا رولنگ ٹرائے کا بن گئے ہیں؟ تو کہاں کی ڈیموکریسی؟
کون سی جمہوریت 2 نمبر کی بات کر رہے ہو؟ ہاں لیکن اس ملاقات کی آڑ میں یہ جو صاحب تھے یہ پھیلا رہے ہیں کہ صاحب انہیں پیغام دے دیا کہ جی بچنا ہے تو بس ٹھیک ہے آپ وہاں سے استعفیٰ دے دیں. اچھا جی پھر وزیر اعظم کون ہو؟ شہباز صاحب ہاں یا نثار. اب دونوں میں یہ سے ایک. ارے نثار صاحب نہیں نا، شہباز صاحب کا نثار صاحب کو تو اللہ معاف کرے اگر ان کا سگا بھائی بھی رکن اسمبلی ہو تو وہ ووٹ نہیں دے گا. اچھا چلیں اوکے تو اس لیے وہ یہ تو بات بھول جائے. فائن. ٹھیک ہے نا. گنجائش یہی بنتی ہے کہ شہباز شریف صاحب. اب شہباز شریف صاحب کے ساتھ مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ قومی اسمبلی کے رکن نہیں ہیں. وہ تو اور کیسے چھوڑ دیں وہ پنجاب کی چیف منسٹرشپ. اس وقت پوری سازش یہ ہو رہی ہے کہ شہباز شریف کو قائل کیا جائے. ایک تو یہ کہ میں نے پیغام بھیجا. بھی آپ کون ہو پیغام بھیجنے والے؟ 14 سال بعد. 14 سال بعد مطلب وہ سنیں گے ہی نہیں. کس کہیں کا گے تمہارے خط میں نیا ایک پیغام کس کا تھا؟ صحیح ہے. نہیں اب نصرت صاحب نہ تھا رقیب. نہیں کس کا پیغام؟ یہ تو شیخ رشید صاحب کو ہی پتا ہوگا کس کا پیغام. ایسے 2 نمبر اس کے آپ پیغام بھائی جب ایک بندے کی خود ملاقات ہو گئی تو وہ بھی کہے گا کہ اچھا یار یہ باتیں ذرا مجھے کرتے ہوئے شرم آئی تھی، یہ تم ٹی وی پہ یہ پیغام پہنچاؤ. سب کچھ تو پتا ہوتا ہے شیخ رشید کو. اگر آپ ان کی بات مانے تو وہ ہر چیز خبر ان کے پاس ہی ہوتی ہے. وہ اس کے لیے اب سازش یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب ایک قومی اسمبلی کی نشست خالی ہو گئی ہے. بریک لے لیں جی بتاتا ہوں. ایک قومی اسمبلی کی نشست خالی. اوکے چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پھر جانیں گے کہ کیا سازش ہے. نصرت صاحب جو کہانی بتا رہے ہیں ویری ویری انٹرسٹنگ. اسٹے ود اس. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجیے. ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول بول پاکستان _. پلیز ڈونٹ فرگیٹ ٹو پٹ _ ورنہ آپ ہمیں میسج نہیں بھیج سکیں گے. یس نصرت صاحب. اچھا بی بی عرض یہ ہے کہ یہ اس پورے سے یہ وسپر گیم چلا کر کہ جی یہ اس ملاقات میں یہ کہہ دیا گیا کہ جان بچانی ہے یہ وہ جو کہ انٹائرلی جھوٹ ہے، لیکن ایسے پیغامبروں کی بدولت صحیح ہے ان کا بھی دھندا چلنا ہوتا ہے. اب یہ ہے کہ پوری کوشش یہ ہو رہی ہے. پہلے میں کال لے لوں. السلام علیکم جی. ہلو السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جی آپ آن ایئر ہیں. میں التجا کرتا رہتا ہوں جی کنیکٹ ہوتے ہی بات کر لیا کریں. جی نصرت جاوید صاحب سن رہے ہیں مجھے؟ جی جی بولیں سر آپ آن ایئر ہیں. السلام علیکم جی. کرنل ٹائر فیاض بات کر رہا ہوں. میں شاہ صاحب کو بہت سنتا ہوں لیکن آج مجھے ان پہ تھوڑا سا غصہ ہے. غصہ یہ ہے کہ آؤٹ آف آل دی لاٹ انہوں نے شیخ رشید کو تبصرے کے لیے چنا ہے. جس شخص کے پلے دہلے میں یہ نہیں ہے کہ جس نے قسم کھا کے کہا تھا، میں نے خود پڑھا کہ دونوں سیٹیں جیت کے میں نواز شریف کو دوں گا. جس کو اتنا ویژن ہے کہ جب 2005 کا زلزلہ آیا تو اس نے کہا کہ جی کچھ نہیں ایک دیوار گری ہے. نہیں کرنل صاحب ایک منٹ کرنل صاحب التجا سن لیجئے. کرنل صاحب میں آپ کے جذبات ہرٹ کرنے کی مشتعل کرنے کی ہاتھ باندھ کر معافی چاہتا ہوں، لیکن مصیبت یہ ہے کہ میرے ملک کے سادہ لو عوام یہ سمجھتے ہیں کرنل صاحب کہ یہ صاحب آپ کی جو مدر آرگنائزیشن ہے اس کے پیغامبر ہیں، لہٰذا ان کا ذکر کرنا مجھے اس تاریخ کے میں سر جی بہت ٹھیک ہے نا. نہیں تو میں سر آپ والی بات ہی لوگوں کو بہت شکریہ جی بہت شکریہ. میں معافی چاہتا ہوں جی بہت شکریہ. آپ نے خود ہی وضاحت کر دی. اینی وے تو یہ تو جہاں سے یہ آئی ہوپ آپ کے دل کو کچھ ٹھنڈک پہنچی. لوگ کیا سوچتے ہیں شیخ رشید کے تبصرے کے بارے میں دیکھ لیں. بیڑا غرق کر دیا اپنے جرنلزم کا. اب یہ پوری گیم بنا کر یہ پوری سازش کر کے جہلم میں ابھی وہاں پہ بڑے ویٹرن بہت پرانے بالکل ان کا انتقال تھے نواز وزا اقبال مہدی صاحب کا وہی جو آپ کے ہاں موروثی سیاست ٹریڈیشنل. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اس سیٹ پر شہباز شریف صاحب الیکشن لڑیں. اس دوران اپنے بھائی صاحب کو بہلاتے. ابھی تو یعنی کہانی یہ بنائی جا رہی ہے ٹھیک کہ وہ پہلے ابھی تو وہ وہاں ہیں پھر وہ جلدی سے آ کے اب اس میں پہلا سوال یہ پیدا ہوگا کہ
کیا آپ آئینی اور قانونی طور پر ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ رہتے ہوئے نہیں، اسی صوبے میں میرا نہیں قومی خیال۔ اسمبلی کا I don't انتخاب think لڑ so۔ سکتے ہیں؟ جہاں تک الیکشن لاز کی سمجھ ہے میرا نہیں خیال، آپ کو ریزائن کرنا پڑے گا اپنی قوم صوبائی اسمبلی کی سیٹ اور پھر آپ بھی لڑ سکتے ہیں نا۔ نہیں، نمبر 1 جو میں عرض کر رہا ہوں کہ دیر از کوئی کسی نے ایسا پیغام کسی کو کہیں سے نہیں دیا، نواز شریف صاحب کو ہرگز کنوے نہیں کیا گیا ہے۔ وہ تو بیچارے کل اپنی سرجری ارے کروانے جا رہے ہیں، میں یہ کیسی آپ بات ہے؟ سے میں ٹھیک ہے، کہہ رہا ہوں، ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اور میں چیلنج کرتا ہوں کہ مجھے کہے کہ فلاں دن فلاں بندے نے یہ پیغام دے کر بھیجا۔ آپ ایسے کام میں بتا کے چیلنج تو نہیں کرتا کیے ہوں۔ جاتے نا کہ وہ بتائیں گے کہ میں یہ آپ ارے کو بیوی بتائیں نا، میں وہ آخر کوئی پیغامبر ہوگا نا، جنہوں نے ان کو بتایا وہ میرے ساتھ ٹیلی فون میں میں کہوں جناب پیغام لے کر گئے تھے یا نہیں، تو انہیں انکار کرنے ہو جائے، ڈینائی کر دیں گے میکسیمم، یا کہیں گے میں آپ کا ٹیلی فون نہیں سنتا۔ ایک بات، اوکے ایسا کوئی پیغام نہیں گیا ہے۔ فائن، وزیر اعظم دوسری بات میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ پیغام جائے بھی تو جس شخص کا نام محمد نواز شریف ہے وہ کہے گا ایکسکیوز می واٹ، صحیح ہے، ٹھیک ہے، he will not be اس standing for it۔ حوالے سے آپ 100% اختلاف کر لیں۔ اسود یار ولی کی وہ بات کہنا بالکل درست ہے کہ شارٹ آف ٹھیک ہے، وہ نہیں You can't استعفیٰ نہیں do دیں گے، no. بالکل صحیح۔ آپ ان کو پرسویٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ یہ استعفیٰ تو دیں۔ تاریخ بھی یہی بتا رہی ہے نا، پہلے اب 2 دفعہ ان کو ایک دو نکالا جا چکا۔ مسائل اس میں جینون ہیں۔ دیکھیے اللہ، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ تمام تر باتیں اپنی جگہ، اللہ تعالیٰ ان کو خیر و عافیت سے، ان کا ظاہر ہے کہ سیکنڈ بائی پاس ہے، اٹس ناٹ گڈ، کہ اٹ شوڈ بی ٹھیک ٹھاک، اور آج کے زمانے میں جتنی میڈیسن ترقی کر گئی ہے وی ایکسپیکٹ گڈ، ایک ایکسپیرینسڈ آدمی ہے، وہ چاہے حکومت میں رہیں یا نہ رہیں، نہیں، سیاست میں تو ان کا ایک رول ہے، ان کی ایک اہمیت ہے، ان کا بالکل رول صحیح۔ ہونا چاہیے، ہم ان کے لیے ہر طرح کی خواہش، پوری نیک تمنا ہے انہوں نے تو obviously، لیکن یہ بہرحال ایک ہمارے آئین میں تھوڑا سا سقم ہے، بالکل ہے، جس کو اگرچہ آئین ہی کے اندر ایک آرٹیکل 267 ہے ٹھیک، جو یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی ایسی صورتحال ہو جس کو آئین نے نہ کیا ہو تو اس کا طریقہ ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ دیکھو ابھی حال ہی میں آئینی ترمیم ہوئی ہے نا بالکل، الیکشن کمیشن کے لیے، ہاں ہاں بالکل، اس واقعے کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ بجٹ سیشن کے فوراً بعد ایک آئینی ترمیم کر سکتے ہیں جس میں یہ کہیں کہ ان کیس پی ایم ایل این ہر کام بعد میں کیوں کرتی ہے؟ ان کو پتا تھا ارے وزیر اعظم نے بیوی، جانا ہے، پہلے اس سے بندوبست کر کبھی لیتے، اس طرح بحث ہوا اوائڈ بھی تو کرتے ہیں، نہیں اوائڈ کرتے ہیں نا، نا، ہونے والا ارے اس سے پہلے اس طرح ہوا بھی تو نہیں نا، خدا ٹھیک ہے، اوکے، بٹ دے آر لیٹ ان ڈوئنگ تھنگز۔ کرنا اور بائی پاس کرنا دو مختلف Yes, چیزیں yes, ہیں، but- یہ اس وقت پتہ نہیں تھا۔ ہو تو سکتا تھا یہ- نا کہ دیکھیں گے، دیکھیں گے، اب پلان یہ کر کہ لیں اس کے بعد تو یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ایک لیجسلیشن کر لیں کہ یو این کا سیکرٹری جنرل کون ہوگا۔ اوکے جی، خدا حافظ۔ چلے کلوز کرنا ہے پروگرام، کل پھر ملیں گے، آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔